सुबह के 8 बजते ही घड़ी ने बार बार अलार्म बजाना शुरू कर दिया था। आरजू जो अभी तक बिस्तर में लेटी अंगड़ाइयां ले रही थी, आवाज सुनकर एक झटके से खड़ी हुई और तेजी से वॉशरूम में घुस गई। कपड़े बदलकर निकलने के बाद वो कमरे से बाहर आई तो उसकी वालदा अमीना बेगम नाश्ते की मेज सजा चुकी थी। कितनी देर तक सोती रहती हो तुम? और आज तो तुम्हें इंटरव्यू के लिए भी जाना था, उसके बावजूद भी। उन्होंने उसे डांटा तो कंधे उचकाकर वहीं बैठ गई। अम्मी बस रात को एक सीजन देखने बैठ गई थी, तो 3 बजे जाकर नींद आई, इसलिए देर हो गई। ये सुनकर अमीना बेगम ने अपने जूते की तरफ इशारा किया। अच्छा अच्छा, अब सुबह ही सुबह क्या नाश्ते के बजाय जूसे से मेरी खातिर दुआजा करेंगी आप? आरजू ने इन्हें छेड़ते हुए कहा तो अमीना बेगम सर झटक कर अंदर आ गई थी। तभी से दादा जान सीढ़ियों से नीचे उतरते दिखाई दिए। वो मुस्कुराकर आगे बढ़ी। दादा जान, मुझे दुआ दीजिए, आज मेरा इंटरव्यू का दिन है। दुआ कीजिए कि आज तो कोई मुझे ऑफिस में अपने रख ले। और ने कुछ इस तरह बेचारगी से कहा कि उसके दादा ने मुस्कुराते उसके सर पर शफकत से हाथ रखा। हाँ बेटा, जाओ, मेरी दुआई तुम्हारे साथ है। वो मुस्कुराती हुई मुड़ी थी कि दादाजान ने उसे पुकारा। आरजू बेटा, बात सुनो। वो धीरे धीरे लाठी के सहारे चलते हुए आगे आए तो आरजू ने चमकती आंखों से उन्हें देखा। जी दादाजान, कहिए। दादाजान ने उसी वक्त 500 का एक नोट निकालकर उसके हाथ पर रखा। आरजू की आंखें नम हो गई थी। ये रख लो बेटा, तुम्हारे काम आएंगे। आरजू ने मोहब्बत से झुककर उनके हाथ को चूमा और फिर दुआएं पड़ते हुए तेजी से घर से बाहर निकल गई। अभी वो सड़क के दरमियान पहुंची ही थी कि दूर से तेज रफ्तार गाड़ी आती दिखाई थी और सामने से आती मोटरसाइकिल सवार को बचाते गाड़ी दीवार में जोर से जाकर लगी और उलटने से बच गई। सड़क इस वक्त सुनसान थी, सिवाय आरजू के। वो मोटरसाइकिल सवार था जो डरकर खुद ही भाग गया। उफ अल्लाह, इन अंकल को चोट लगी है। वो फौरन से गाड़ी के सामने आई और झुककर गाड़ी के अंदर झांका तो अंकल अपने सर से हाथ रखे खून को बहने से रोक रहे थे। अंकल, मैं आपकी मदद कर सकती हूँ? आरजू ने कहा तो उन्होंने फौरन से हाँ में सर हिलाया। तो आरजू ने दरवाजा खोला, उन्हें सहारा देने के लिए हाथ आगे बढ़ाया और धीरे धीरे उन्हें सहारा देकर सड़क से दोबारा अपने घर की तरफ ले आई, जो सड़क से सिर्फ 1 मिनट के फासले पर था। अरे, तुम तो अभी गई थी। उसकी वालदा ने इसकी आवाज सुनी तो दरवाजा खोलते हुए बुड़बुड़ाई, लेकिन दरवाजा खोलकर सामने जख्मी शख्स को देखा तो हैरत से उनकी आंखें फैल गई। ये कौन है आरजू? जाने पहचाने से लगते हैं। आरजू ने अपनी अम्मी का सवाल नजरअंदाज किया और अंकल को अंदर सोफे पर बैठाया। अम्मी, आप बैठी, अंकल मैं पानी लाती हूँ, आपकी ड्रेसिंग भी कर देती हूँ। वो तेजी से दौड़कर किचन में गई, उन्हें पानी का गिलास थमाया और अगले ही लम्हे सीढ़ियां चढ़कर अपने कमरे से फर्स्ट एड बॉक्स निकाल कर लाई। दादा जान जो चहलकदमी के लिए निकले हुए थे वापस आए तो ये देखकर हैरान रह गए कि वो बड़ी महारत से रुई पानी में डुबोकर उनके जख्म को साफ करने लगी थी और फिर पायोडीन लगाकर उन्हें पट्टी कर दी थी। अब आप ठीक है अंकल? उसे वहां मौजूद अजनबी शख्स से पूछा तो वो मुस्कुरा दिया। खुदा तुम्हारे जैसी बेटी सबको दे बेटा, बहुत खुश नसीब है आपकी। आपके आपकी बेटी ने मुझे सहारा दिया, बल्कि यहाँ तक लेके आए, फिर मेरी मरहम पट्टी भी की। दादाजान ने उनकी बात सुनकर सोफे पर बैठते उन्हें गौर से देखा। मुझे ऐसा क्यों लग रहा बेटा कि तुम कहने से कहीं मैंने तुम्हें देख रखा है? दादाजान उनकी आंखों में देखते हुए गौर करने लगे, तभी एकदम उनके जहन में चमक हुआ। तुम्हारा नाम क्या है? कि तुम सराज इंसारी तो नहीं हो? ये सुनकर वहां बैठे अंकल चौंक उठे और आरजू ने भी हैरत से ये सब देखा। मैं वाकई में सराज इंसारी हूँ, लेकिन आपको कैसे पता चला? अब वो अंकल भी अपनी तकलीफ भूलकर दादाजान पर गौर करने लगे। कहीं आप शाहजमान के वालिद हैं तो नहीं है? ये सुनकर दादाजान ने फौरन से हाँ में सर हिलाया तो अगले लम्हे सिराज अंसारी फौरन से उनके गले मिले। कुदरत ने हमें कैसे मिलाया, यकीन ही नहीं आता। कहाँ चले गए थे तुम? ऐसे गायब हुआ कि दोबारा पलट कर ही न पूछा। आरजू ने उनकी बात सुनकर वो फौरन से बीच में लुकमा दिया। दादाजान, ये क्यों, कौन है? क्या आप इन्हें जानते हैं? दादाजान ने हंसते हुए सिराज अंसारी का तारुफ उससे कराया। सिराज और शाहजमान यकजान दो कालिब थे, बचपन से बेहतरीन दोस्त। बल्कि सिराज की तो शादी भी जल्द हो गई थी। उनका बेटा और हाँ तो हमारे घर भी आता था। तुम छोटी सी थी, खेलती थी उसके साथ। अब तो माशाल्लाह बड़ा हो गया होगा। सिराज अंसारी साहब ने सुना तो मुस्कुरा दिया। बड़ा नहीं, बहुत ही बड़ा बन गया है। अब तो उसके पास मेरे लिए वक्त ही नहीं है, बहुत मसरूफ रहता है, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा था। तभी आरजू ने घड़ी की तरफ देखा तो 9 बज चुके थे। उफ अल्लाह, अंकल प्लीज दुआ कीजिएगा, मेरे लिए आज मेरा इंटरव्यू है। वो फाइल सीने से लगाए बैग कंधे पर टिका रहे जाने लगी तो पीछे से सिराज अंसारी साहब की आवाज सुनाई दी। खुदा तुम्हें कामयाब करे, और अगर कोई मसला दरपेश हो तो मेरे ऑफिस आ जाना, मैं वहां तुम्हें रख लूंगा।
आरज़ू ने मुस्कुराते हुए हाथ हिलाया और गेट से बाहर निकल गई। बस में जैसे तैसे आकर वो आईफा टावर्स के सामने रुकी और बड़ी ही शॉवर शीशों वाली इमारत देखकर उसकी आंखें हैरत से फैल गई। तो मेरी किस्मत यहाँ मुझे ले ही आई। वो बड़बड़ाई और तेजी से दौड़ते हुए लिफ्ट की तरफ आई। आज ऑफिस में कुछ ज्यादा ही रश था, लगता है सबसे ज्यादा लेट हो गई। तभी इसके बराबर में एक इतना शानदार शख्सियत का मालिक शख्स आकर खड़ा हो गया, जिसे यूं खुद से बातें करता देखकर एक लम्हे के लिए गड़बड़ाया। अरे बाबा, ये लिफ्ट भी ऐसे वक्त में क्यों बंद हो जाती है? वो बेजार हुई और लिफ्ट के बंद होने से पहले ही छलांग लगाकर अंदर घुस गई। इस दौरान सामने खड़ा शख्स भी अंदर दाखिल होता सीधा उससे टकरा गया। दोनों के हाथों से चीजें नीचे गिर गई। फाइल के कागज, लैप, लिप ग्लोस, मोबाइल सब बिखर गया। आरजू ने फौरन 2 कदम पीछे हटकर आंखें तुरछी की। माफ कीजिएगा, आपको दिखाई नहीं देता क्या? वो शख्स जिसने सफेद शर्ट पर काला कोट पहन रखा था, किसी चॉकलेटी हीरो की तरह जाजिब नजर था, बिल हल्का सा मुस्कुराया। शायद आप कुछ ज्यादा ही जल्दी में थी। आरजू मुस्कुराई। मैं? जी जनाब, इंतहाई जल्दी में हूँ। इंटरव्यू देना है, नौकरी जीत कर आनी है। ये कहकर वो झुक कर अपनी चीजें उठाने लगी। फिर सीधी होकर फौरन लिफ्ट के सारे बटन एक साथ दबा दिए। उस शख्स ने हैरानी से उसके हाथ की तरफ देखा। ये किया आपने? सेफ्टी कभी सुना है? अगर लिफ्ट अटक जाए तो हर मंजिल का बटन दबाना जरूरी होता है। टीवी में देखा था। उफ, वो दिल ही दिल में बुड़बुड़ाया। आरजू ने उसकी नागवारी से देखते जरा भी परवाह ना किया और अपने पर्स से छोटा सा शीशा निकालकर चेहरा देखने लगी। लिपस्टिक दुरुस्त की, बाल ठीक लग रहे थे। अचानक से उसने साथ खड़े शख्स से सवाल किया तो वो गड़बड़ाया। ठीक है, आहिस्ते से जवाब देते उसने गौर से आंसू को देखा था। वैसे आप यहाँ जॉब करते हैं? आरजू ने सवाल किया और अपने हाथ में पकड़े चिप्स का पैकेट खोलकर खाने लगी। हाँ, करता हूँ, आरजू ने कहकर लगा। अच्छा, तो फिर आपको पता होगा ना कि यहाँ का बॉस कैसा है? मैंने सुन रखा कि आईफा टावर कंपनी का बॉस बड़ा ही खड़ूस है। सामने खड़े अजनबी की आंखें हैरत से फैली। खड़ूस? जी जी, यानी इतना सख्त है कि अगर कोई 5 मिनट लेट हो जाए तो उसे मीटिंग रूम में बैठा कर लेक्चर दे देता है। कहते हैं कि उसका चेहरा देखकर ही बंदा इस्तीफा देने का सोचने लगता है। वो मुंह पर हाथ रख के हंसने लगी। फिर चिप्स का पैकेट उसकी तरफ बढ़ाया तो उसने नफी में सर हिलाया। अरे पकड़ लीजिए, खाली खुला नहीं रही, सिर्फ प्यास लगी है, इसलिए चिप्स पकड़ाते हुए कहा। तो शर्मिंदा होते हुए बोला। लिफ्ट थोड़ा सा झटका खाकर रुकी तो वो पानी पी थी। आरजू के हाथ से बोतल छूटी और वो उस शख्स के कपड़ों पर गिरी। वो पूरा भीग चुका था। उस शख्स ने जब्त से उसका ये कारनामा देखा। सो सॉरी, मैं साफ कर देती हूँ। आरजू ने हाथ में पकड़े टिश्यू से साफ करना चाहा तो पीछे हटा। इट्स ओके। वैसे ये बताएं, इतनी तफसील से किसने बताया आपको? आरजू ने कंधे झुकाए। बस सुनी सुनाई बातें हैं, आपको तो पता है कि ऑफिस की सियासत। जुमला मुकम्मल होते ही लिफ्ट का दरवाजा खुला तो आरजू ने बगैर देखे तेजी से बाहर कदम रखा। वो चिप्स का पैकेट वहीं अजनबी के पास भूल गई। वो खुदा का शुक्र है बच गई। वो ज़ेरे बुलब बोली और फाइल संभालते हुए इधर उधर देखने लगी। उसके बाल जरा बिखरे हुए थे और सांस फूला हुआ था, मगर चेहरे पर हमेशा की तरह शोखी झलक रही थी। इंटरव्यू रूम कहाँ भाई? वो जल्दी से बोली कि बॉस ना आ जाए, सुना है बड़ा खड़ूस है। कुलेब उसने बुलंद आवाज में कहा तो चौकीदार ने सामने की तरफ इशारा किया। आरजू ने जल्दी से बाल संवारे, लिप ग्लोस ठीक किया। अल्लाह करे मेरा बॉस खड़ूस ना हो। वो खुद कलामी करते उसने दरवाजा खटखटाया। मैं कम इन सर? अंदर से मायूस आवाज आई। आए। आरजू ने दरवाजा खोला और अगले लम्हे उसका मुंह खुल गया। आप? सामने कुर्सी पर वही शख्स बैठा था, वही चौबी अभी लिफ्ट में उससे टकराया था। वो सर झुकाए फाइल दिख रहा था, चेहरे पर संजीदगी छाई हुई थी। आरजू 2 कदम अंदर आई, जरा हिचकिचाई। अच्छा, तो आप यहाँ इंटरव्यू लेने आए हैं? जबरदस्त, तो फिर तो आपसे फेवर मांगी जा सकती है ना? फेवर? कौन सी फेवर? उसने आईब्रो इकट्ठी करके पूछा तो आरजू ने मासूमियत से उसे देखा। बस अपने बॉस से कहेगा कि मेरी सिलेक्शन कर लें, आखिर लिफ्ट में हमारी थोड़ी दोस्ती तो हुई थी ना। वो तंज भरी नजरों से उसे देखने लगी। दोस्ती? लिफ्ट में? आरजू वही कुर्सी खींच कर बैठ गई। हाँ भैया, भूल गए? मैंने सेफ्टी बटन दबाकर लिफ्ट को अटकने से बचाया। अब इतनी फेवर तो बनती है ना। वो मुस्कुराते हुए पीछे हटा और अपना हाथ ठोड़ी पर रखा। और अगर मैं कहूँ कि आपकी सेफ्टी से मेरा टाइम वेस्ट हुआ है तो? आरजू फौरन हंसी। ओह, तो आप वो बॉस के हमायती लगते हैं। चले, फेवर न सही थोड़ा सा रेफरेंस ही दे दीजिएगा। आप कहेंगे तो बॉस फौरन मान जाएंगे। उसने होंठों को किनारे दबाए। आप वाकई बहुत कॉन्फिडेंट है।
आरजू ने अपनी फर्जी कॉलर डाले। बस सर, कॉन्फिडेंट तो कामयाबी की चाबी है। वो फखर से बोली, आप देखिएगा, अगर मुझे नौकरी मिली तो बॉस भी मुस्कुराने लगेंगे। उसने फाइल बंद की और संजीदा लहजे में उसकी तरफ देखा। मिस आरजू। आरजू चौंकी। एक मिनट, आपको मेरा नाम कैसे मालूम? मैंने तो अभी बताया ही नहीं। वो सीधा होकर बैठ गया, दोनों हाथ मेज पर रखे और प्रोफेशनल मुस्कुराहट के साथ उसे देखा। क्योंकि मेरे पास आपकी सीवी की कॉपी है और मैं ही आपका इंटरव्यू कॉन्डक्ट करूंगा, क्योंकि मैं ही इस कंपनी का सीईओ हूँ, मिस्टर ओरहान अंसारी। आरजू के चेहरे के रंग उड़ गए। क्या आप सीईओ हैं? जी। जिस खड़ूस बॉस के बारे में आपने लिफ्ट में पूरा नॉवल सुना दिया था ना, वो मैं ही हूँ। आरजू का मुंह खुल गया। अरे नहीं नहीं, मैंने तो वैसे ही तारीफ के तौर पर कहा था। अच्छा, मैंने तो कभी किसी को किसी की तारीफ में खड़ूस कहते नहीं सुना। बॉस ने सीने पर बाजू लपेट कर कहा, खड़ूस मतलब प्रोफेशनल होता है, सख्त नहीं। आरजू ने सर झुकाकर कहा, वाह भाई, नई डिक्शनरी इजाद कर दी है आपने। उसने तन से कहा। आरजू शर्मिंदा शर्मिंदा सी दिखाई देने लगी। आरजू ने हिचकिचाते हुए मुस्कुराहट दी। मैं सॉरी, मैं वाकई नहीं जानती थी आप। चले छोड़े, इंटरव्यू शुरू करते हैं। और हान ने कलम उठाया और सीधा सवाल दाग दिया, आपने अपनी आखिरी नौकरी क्यों छोड़ी? आरजू ने गला खनकारा। सर, वहाँ के बॉस बहुत सख्त मिजाज थे, हर वक्त डांटते रहते थे, बस मैं बर्दाश्त न कर सकी। और हान ने संजीदगी से उसे देखा। समझ गया। अच्छा ये बताएं, आपको कोई सीनियर कुछ सिखाए और आपको वो बात समझना है, तो आप क्या करेंगी? मैं गूगल कर लूंगी। सर, उसने बेफिक्री से कहा, गूगल? जी सर, इंसान बेजार हो जाता ना, गूगल नहीं। वो हंसी, लेकिन अरहान चुप रहा। मिस आरजू, यहाँ हम गूगल से ज्यादा दिमाग इस्तेमाल करने वालों को रखते हैं। आरजू ने हल्के से लब काटे। यानी मैं फेल हो गई? जी बिल्कुल। मुझे लगता है कि आपको मजाहिया शो के लिए जाना चाहिए, कारपोरेट ऑफिस के लिए नहीं। आरजू का मुंह खुल गया। सर, मैं बहुत सीरियस हूँ जॉब के लिए। वाकई? लेकिन मुझे नहीं लगता ऐसा है। अरहान ने कलम रख दिया। माफ कीजिएगा, लेकिन हमारी कंपनी में गैर संजीदा लोगों की कोई जगह नहीं। अब सिलेक्ट नहीं की गई। आरजू के चेहरे का रंग फीका पड़ गया। लेकिन सर, वो मिनमिनाई। इंटरव्यू खत्म मिस आरजू, आप जा सकती हैं। वो उठी और हॉर्न पीछकर उसने पर्स कंधे पर लटकाया और दरवाजे तक पहुंची। आपने अच्छा नहीं किया मिस्टर खड़ूस, वो ऊंची आवाज में बुड़बुड़ाई। मेज पर झुककर फाइल देखते और रहान ने मेज बराबर ये सुना था। और रहान के चेहरे पर पहली बार हल्की सी मुस्कुराहट उभरी। सुबह सुबह नमूनों से पाला पड़ जाता है। उसने आरजू की तरफ देखते बगैर खुद से कहा। आरजू मायूसी से ऑफिस के गेट से बाहर निकल गई। चेहरे पर नाउम्मीदी रकम भी थी और दिल में एक ही ख्याल बार बार आ रहा था कि मेरी किस्मत का इंटरव्यू शायद कभी पास ही नहीं होता। वो बुड़बुड़ाती ही जा रही थी। बॉस नहीं, जिल्लात था वो। था रूखा इंसान जिसे मुस्कुराहट पर टैक्स लगता हो। इसी स्नाव से सामने एक मानूस सा चेहरा दिखाई दिया। अरे अंकल, आप यहाँ? सिराज इंसारी को ऑफिस में देखकर वो उछल पड़ी। बेटी, तुम यहाँ क्या कर रही हो? अंकल ने हैरत से पूछा। आरजू ने फौरन मुंह बसोड़ा। अंकल, बस क्या बताओ, यहाँ का बॉस बहुत बेमुरवत है, मुझे नौकरी ही नहीं दी। कहता है कि गैर संजीदा लोग ऑफिस के लायक नहीं। अब अम्मी बोलेंगी, देख लिया, ख्वाबों की दुनिया में रहने का नतीजा। अब बर्तन रगड़ो, झाड़ू लगाओ। आरजू की बात पर वो हंस पड़े। अरे, तुम तो बहुत दलेर लगती हो। आओ जरा मैं इस बदलिहाज बॉस से बात करता हूँ। आरजू ने चौंक कर देखा। अंकल, आप जाएंगे? वो बंदा नजर से ही डांट देता है। अरे बेटी, तुम चलो तो मेरे साथ, देखते हैं कितना डराता है। वो दोनों चलते चलते दोबारा उसी ऑफिस में दाखिल हो गए। रिसेप्शनिस्ट घबरा कर खड़ी हो गई। सर, आप इस वक्त? बेटा, कह दो सिराज साहब आए हैं। आरजू ने पलकें झुकाई। कौन सा है? सिराज इंसारी साहब। क्या आप अरहम इंसारी के? जी बेटा, मैं उसका वालिद हूँ। आरजू की आंखें हैरत से फैल गई। उफ अल्लाह, आज का दिन ही खराब है। फौरन से उनके पीछे आई। कमरे का दरवाजा खुला। अरहान ने जब अपने वालिद को देखा तो फौरन खड़ा हुआ। बाबा, आप अचानक यहाँ? इंसारी साहब ने मुस्कुरा कर देखा। मैं जरा तुम्हारी ऑफिस की सख्ती देखने आया था। बेटा, ये लड़की तुम्हें इंटरव्यू देने आई है। अरहान ने एक नजर आरजू पर डाली। जी बाबा, मिली थी और तब से मेरा बीबी मुसलसल हाई है। वो बुड़बुड़ाया था। अरहान, इस लड़की में जान है, ये ऑफिस में रौनक ले आएगी। बाबा, ये रौनक नहीं लाएगी, क्यामत लाएगी। अरहान को गुस्सा आ गया था। अंकल, आपने तो दिल जीत लिया, माने या ना माने, मैं कल से आपके ऑफिस में आ रही हूँ। और अरहान ने हैरान होकर उसे देखा। किसके कहने पर? वो तिल मिलाया। आपके बाबा के कहने पर। वैसे भी किस्मत खुद चल कर आए तो इनकार बदतमीजी होती है। मलिक साहब ने हंसते उसे देखा। ठीक कहा बेटा,
کل سے مس آرزو ہماری ٹیم کا حصہ ہے۔ اور ہان نے سر پکڑ لیا تھا۔ بابا اب آفس چلا رہے ہیں، سر کس کھولنے کا ارادہ ہے؟ وہ دبے دبے غصے سے چلایا، بس بیٹا یہ طے رہا، آرزو کل سے نوکری شروع کرے گی۔ اور ہان نے بے بسی سے کرسی سے ٹیک لگائی، یہ لڑکی نہیں قدرت کا امتحان ہے۔ سراج صاحب نے اپنا فیصلہ سنا کر جا چکے تھے اور جاتے جاتے آرزو نے اسے جتاتی ہوئی نگاہوں سے دیکھا تھا۔ فرحان بے بس ہو کر رہ گیا تھا۔ اسے آفس جوائن کیے 3 دن ہو چکے تھے۔ ان 3 دنوں میں اورحان کافی مصروف رہا تھا۔ اسے سینئر کاشف محمود کو اسے رپورٹ سکھانے کا کہا تھا اور کل اس نے اپنی زندگی کی پہلی رپورٹ کاشف محمود کو چیک کیے بغیر ڈائریکٹر سر اورحان کو ای میل کر دی تھی۔ اگلی صبح آرزو چہکتی ہوئی آفس پہنچی، ہاتھ میں کافی کا کپ، کان میں ایئر فون اور چہرے پر وہی بے فکری چھائی ہوئی تھی۔ آج تو سر خود تعریف کریں گے، کل کی رپورٹ میں نے بڑا دل لگا کر کام کیا۔ اس نے اپنی کولیگ رمشا سے کہا تو وہ ہنسی تھی۔ سر اورحان اور کسی کی تعریف کریں یہ ناممکن سی بات ہے۔ آرزو نے اسے کینہ تو نگاہوں سے گورا، اور اس ناممکن کو آرزو ہی ممکن بنا سکتی ہے۔ اس نے ایک ادا سے اپنے بال پیچھے کیے، لیکن قسمت شاید بنک پی کر سو گئی تھی۔ اورحان میٹنگ روم میں داخل ہوا تو چہرے پر سنجیدگی تھی اور آنکھوں میں گہرا غصہ تھا، اور ہاتھ میں فائل تھی اور آرزو کی رپورٹ اٹیچ کی ہوئی تھی۔ مس آرزو، آواز اتنی سختی کہ پورے میٹنگ روم چونک گیا۔ جی سر، گڈ مارننگ۔ وہ فوراً سے متوجہ ہوئی اور جواب دیا ہی تھا کہ اورحان نے اس کی بات کاٹی۔ گڈ مارننگ چھوڑے، یہ دیکھیے۔ اس نے فائل میز پر پڑھی۔ یہ رپورٹ کس نے بنائی ہے؟ آرزو نے معصومیت سے اسے دیکھا۔ دل زور سے دھڑک رہا تھا اور اورحان کا غصہ اسے اندر تک ہلا کر رکھ گیا۔ سر میں نے تھوڑا کریٹیو انداز میں کیا، اس لیے کہ کریٹیو؟ اورحان کا لہجہ خنجر بن گیا۔ اپنی فائنینشیل رپورٹ میں ایموجی کیوں لگایا؟ سیریسلی؟ پورے آفس میں اپنی ہنسی دبانے لگا تھا وہ۔ سر وہ رپورٹ تھوڑی بورنگ تھی اس لیے۔ وہ منمنائی، بورنگ؟ اورحان چلایا، یہ کوئی کارٹون شو نہیں ہے چل رہا، یہ کمپنی ہے۔ ایسے لوگ جو آفس کو مذاق سمجھتا ہے یہاں کے قابل نہیں ہے۔ سفارشی لوگوں کا یہی حال ہوتا ہے۔ وہ فائل وہی پٹک کر سے خون خوار نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ آرزو کے چہرے پر ایک سایہ سا لرزا۔ پورا آفس خاموش تھا۔ سوری سر، آئندہ نہیں ہوگا۔ اس کا لہجہ رون گیا۔ مجھے افسوس ہے، لیکن پروفیشنلزم سیکھنے کے لیے صرف سوری کافی نہیں ہوتا۔ اور ہان یہ کہہ کر چلا گیا۔ آرزو کے ہاتھ کپ کپا رہے تھے، اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ وہ خاموشی سے اپنی کرسی پر بیٹھ گئی، پر جیسے جیسے آنسو سوکھتے گئے اس کے چہرے پر شرمندگی کی جگہ شرارت اترنے لگی۔ ٹھیک ہے جناب باس صاحب، وہ آہستہ سا بڑبڑائی، آپ نے سب کے سامنے مجھے رلایا نا، اب میں اپنا پورا انتقام لوں گی۔ یہ کہہ کر اس نے مسکرا کر لیپ ٹاپ کھولا اور نوٹ پیڈ میں ایک نوٹ لکھا، پلان اے، باس کو ناکو چرے چپانا۔ اس کے لبوں پر مسکراہٹ لوٹی۔ وہ آرزو تھی جو ہارتی نہیں تھی، بس اگلا پلان بنانے بیٹھ جاتی تھی۔ اگلی صبح آرزو دفتر پہنچی تو چہرے پر کچھ الگ ہی چمک تھی۔ اس بات کو رمشا نے فوراً نوٹ کر لیا۔ کیا بات ہے محترمہ، آج تو لگ رہا کسی مشن پر آئی ہو۔ آرزو نے لبوں پر انگلی رکھی۔ چپ، آج باس سے انتقام کا دن ہے۔ کیا مطلب؟ رمشا نے حیرت سے اس سے پوچھا۔ آرزو نے پرس سے چھوٹا سا ربڑ کا چوہا نکالا۔ رمشا کی چیخ بلند ہوتے ہوتے رہ گئی تھی۔ یہ تم کیا لائی ہو یہاں پر؟ وہ ڈر کر پیچھے ہٹ۔ آرزو نے آنکھ دبائی۔ کل جس طرح اس کھڑوس باس نے سب کے سامنے مجھے سفارشی کہا نا، اس بات کا بدلہ میں یہ لے رہی ہوں۔ رمشا نے ٹھٹک کر اسے دیکھا۔ اورحان اس وقت ایک اہم کلائنٹ میٹنگ کی تیاری میں مصروف تھا۔ میٹنگ شروع ہونے میں بس 10 منٹ باقی تھے جب آرزو دبے پاؤں اس کے کیبن میں داخل ہوئی۔ سر، اپنے تیاری تو کافی اچھی کی ہے۔ آرزو کی بات سن کر اس نے فائل سے سر اٹھایا، ہر چیز سلیقے سے رکھی تھی۔ وہ پہلی بار مسکرایا۔ بس ایک چیز کی کمی ہے۔ اسے باتوں میں لگا کر دراز کے پاس سے اور کچھ ڈھونڈنے کے بہانے دراز کھلا، لیکن اورحان اس کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ آرزو نے پلک چپکتے میز کے نیچے موجود دراز میں وہ چوہا رکھ دیا، ٹھیک وہی دراز جس میں اورحان اپنے مارکرز وغیرہ فائل میں رکھتا تھا۔ وہ ضروری کام کا بہانہ بنا کر وہاں سے نکل آئی۔ کچھ دیر بعد میٹنگ روم میں سب اہم لوگ بیٹھے تھے اور لینن والا کلائنٹ بھی موجود تھا۔ اورحان پروفیشنل پریزنٹیشن دے کر کرسی پر بیٹھا اور مارک کرنے کے لیے جیسے ہی اس نے میز کے دراز سے مارکر نکالنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، وہاں اس کا ہاتھ نرم ملائم نکلی چوہے پر پڑا۔ وہ زوردار آواز میں چیخا، یہ کیا ہے؟ اچھل کر پیچھے کی طرف ہٹا۔ کلائنٹ نے چونک کر اسے دیکھا۔ خیریت تو ہے نا مسٹر اورحان؟ وہ دراز میں کوئی چیز تھی، کوئی مخلوق۔ وہ حواس باختہ سا تھا۔ سب اچانک ہی ہوا۔
اس لمحے آرزو باہر سے گزری تو منہ پر ہاتھ رکھ کے ہنسی دبانے کی ناکام کوشش کرنے لگی۔ آفس کے تمام لوگ بھی میٹنگ روم کے باہر تماشا دیکھ رہے تھے۔ فرحان نے مارکر کی جگہ چوہا اٹھا کر دیکھا، پلاسٹک کا تھا، بالکل اصلی دکھائی دے رہا تھا۔ یہ شاید کسی کا پرینک ہے۔ وہ بامشکل مسکرایا۔ واہ سر، آپ کا آفس بڑا کریٹیو ہے، لندن والے کلائنٹ نے کہا تو آرزو کی ہنسی دب نہ سکی۔ جی سر، یہاں سب انوینٹیو آئیڈیاز پر یقین رکھتے ہیں۔ فرحان کی نگاہ سیدھی آرزو پر پڑی۔ اس کی آنکھیں چمک بتا رہی تھی کہ وہی مجرم ہے۔ اسے سینے پر بازو لپیٹ کر آرزو کو گھورا۔ مس آرزو، بعد میں آپ سے اس کریٹیوٹی پر تفصیلی گفتگو ہوگی۔ وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی اور فوراً سے وہاں سے بھاگ گئی۔ آفس کی دوپہر معمول سے زیادہ بھاری تھی۔ کھڑکیوں سے آتی روشنی بھی جیسے مانند پڑ گئی تھی۔ آرزو کے دل میں ابھی تک چوہے والے کامیاب مشن کی خوشی باقی تھی، پر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ باس کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں، طوفان کا اشارہ تھی۔ وہ لنچ ٹائم سے فارغ ہوئی تو فون کی بیل بجی۔ مس آرزو، فوراً میں کیبن میں آ جائیں۔ اور ہان کی آواز اتنی ٹھنڈی تھی کہ دل کے اندر تک سردی اتر گئی۔ آرزو نے اپنے بال ٹھیک کیے اور ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ دروازہ کھولا۔ جی سر، بلایا تھا؟ اورہان اٹھ کر میز کے پاس آیا اور اس کی نظریں چپتی ہوئی تھی، لہجے میں غصہ چھپا تھا۔ بالکل بالکل، آئیں، میں نے آپ کو حساب لینے کے لیے بلایا ہے۔ آرزو نے دھڑکتے دل کے ساتھ اسے دیکھا۔ سر، میں نے کیا؟ وہ بات مکمل بھی نہ کر سکی۔ چپ۔ اس نے ہاتھ اٹھایا۔ تمہیں پتہ ہے آج کی میٹنگ میرے لیے کتنی اہم تھی؟ کلائنٹ لندن سے آیا تھا اور تم نے میرے دراز میں چوہا رکھ دیا۔ آرزو کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آتے آتے رک گئی۔ سر وہ تو بس، میں کیا وہ بس؟ ارحان نے غصے میں فائل میز پر دے ماری۔ آواز دیواروں سے ٹکرا گئی۔ آرزو ایک دم پیچھے ہٹی، دل دھک سے رہ گیا۔ میں نے بس تھوڑا سا ہلکا ماحول بنانے کی۔ ہلکا؟ تم نے پورے آفس کی عزت اتار دی ہے۔ تمہیں پتہ ہے سب کے سامنے کس طرح مجھے سبکی کا نشانہ بنایا گیا؟ وہ غصے سے قریب آیا تو دیوار سے جا لگی۔ وہ اس پر جھکا، دان ہچکچاتے اور انگلی اٹھا کر سے وارننگ دی۔ مس آرزو، اگر تمہیں یہاں کام کرنا ہے تو اصول سیکھو، ورنہ دروازہ وہ رہا۔ وہ ایک دم اسے پیچھے ہٹا کر آرزو کا اٹکا سانس بحال ہوا۔ آرزو نے نیچے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ تمہیں صرف اپنے بابا کی وجہ سے میں برداشت کر رہا ہوں۔ اور ہان تلک ہنسی ہنسا۔ آرزو کی آنکھوں میں نمی چمکی۔ سر، میں نے انکل نہیں، میری محنت نے یہاں رکھا ہے۔ وہ رو پڑی تھی۔ بس۔ اور ہان نے میز پر ہاتھ مارا۔ مجھے وضاحت نہیں چاہیے۔ ایک گیٹ میں تمہارا استعفیٰ میرے ٹیبل پر ہونا چاہیے، سمجھی؟ آرزو نے ایک نظر اسے دیکھا۔ اگر آپ کے بابا ہوتے تو وہ کبھی ایسا فیصلہ نہیں لیتے۔ اور ہان لمحہ بڑھ کر ٹھٹک گیا۔ میں اپنے باپ کا بیٹا ضرور، مگر آفس کے معاملے میں اپنے باپ کی بھی نہیں سنتا۔ جاؤ، تمہارے پاس صرف ایک گھنٹہ ہے۔ آرزو کے قدم بھاری ہو گئے۔ وہ دروازے کی طرف بڑھی، دل جیسے کسی بوجھ سے دبا ہوا تھا۔ باہر نکل کر کرسی پر بیٹھتے اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ ٹھیک ہے مسٹر اورحان خان، وہ آہستگی سے بڑبڑائی۔ ایک گھنٹے میں استعفیٰ تو ملے گا، پر اس سے پہلے آپ کو احساس بھی ملے گا کہ آرزو کون ہے۔ اس نے گہرا سانس بھرا، آنکھوں سے آنسو صاف کیے، لیپ ٹاپ آن کیا۔ جب نوکری جانی ہے تو کیوں نہ تھوڑا سٹائل میں جائے۔ اس نے کی بورڈ پر انگلیاں جمائی۔ محترم باس، جنہیں دنیا مسٹر اورحان انصاری کے نام سے جانتی ہے، اور میں دل ہی دل میں کچھ اور ناموں سے پکارتی ہوں، میں آرزو فاطمہ آج باقاعدہ اعلان کرتی ہوں کہ میں اس پریشر کوکر آفس سے استعفیٰ دے رہی ہوں، جہاں چائے ہمیشہ ٹھنڈی باس کے چہرے پر 12 بجے رہتے ہیں۔ اور مجھے یاد ہے جب پہلی بار لفٹ میں آپ سے ملی تھی تب لگا تھا کسی رومانٹک ڈرامے کی ہیرو ہے، پھر پتا چلا آپ تو کارپوریٹ ویلن کی لیول پر ہیں۔ میں نے دل لگا کر کام کیا، رپورٹس بنائی، ای میلز بھیجی، لیکن آپ کو ہر چیز میں غلطی ہی دکھتی رہی۔ چوہا والا واقعہ جرم ہے تو میں مانتی ہوں، پر سر وہ چوہا تو پلاسٹک کا تھا، لہٰذا میں یہ استعفیٰ دیتی ہوں۔ آنکھوں میں خوشی کے آنسو اور دل میں آزادی کی خوشبو ہے، اور دماغ میں یہی خیال ہے کہ سر آپ سے بچنا ہی کامیابی ہے۔ اختتام پر ایک چھوٹا سا مشورہ، سر کبھی ہنسنے کی پریکٹس کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ آرزو فاطمہ، جس نے آخر کار ہمت کر لی تھی، اپنے کمرے میں بیٹھے ارحان نے یہ ای میل ریسیو کی اور پڑھ کر زوردار کہکا لگایا۔ شکر ہے جان چھوٹی اس آفت کی پڑیا سے۔ اس نے استعفیٰ ڈیلیٹ کرتے آزادی کی ایک گہری سانس دی۔ اور ہم جیسے ہی شام کو گھر اندر داخل ہوا تو ونیلا اور چاکلیٹ کی مہک نے اس کا استقبال کیا۔ اس نے الجھ کر کوٹ اتارا اور وازوں کے تعاقب میں کچن کی طرف پڑا۔ کچن کا منظر دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ کاؤنٹر پر آٹا بکھرا تھا، بیٹر گھوم رہا تھا اور درمیان سفید ایپرن پہنے آرزو ہنستی ہوئی چاکلیٹ کریم سے کیک پر دل بنا رہی تھی۔ اس کے بابا کرسی پر بیٹھے مزے سے لے کر چائے پی رہے تھے۔
एक बुजुर्ग उनके पास मुस्कुराकर कुछ सुना रहे थे और एक खातून हंसते हुए पुराने किस्सों की याद ताज़ा कर रही थी। और अरहान के कदम खुद ब खुद रुक गए। उसने गहरी सांस ली। अस्सलाम वालेकुम, वो बामुश्किल बोला। दादा जान ने चौंक कर देखा, फिर चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। अरे बुरहान बेटा, आओ आओ, कहाँ थे इतने दिनों से? याद है बचपन में आते थे तो यही किचन मैदान जंग बन जाता था। वो झीम कर मुस्कुराहट से याद आ गया कि ये तो शाहजमान अंकल के वालिद साहब थे। जी दादा, याद है। दादा जान ने मोहब्बत से बाजू फैलाकर उसे गले लगाया। आज तो लग रहा है कि घर फिर से घर बन गया। और हान ने नजरें चुराई। उसकी नजर आरजू पर गई, जो अब बिल्कुल खामोश थी। होंठ सख्ती से भींच रखे थे। वो इसकी तरफ बढ़ा। आप यहाँ? आरजू ने नजरें उठाए बगैर जवाब दिया। अंकल से मिलने आई थी। उसका लहजा सर्द लहजा था। और हान ने पल भर में उसे देखा। वही चुलबुली लड़की जो ऑफिस में तंज के तीर चला रही थी, आज इतनी पुरसुकून, इतनी खामोश कैसे? दादाजान ने उरहान को पुकारा। बेटा, आज का केक आरजू ने बनाया, तुम भी खाओगे? और हान के लोगों पर हल्की मुस्कुराहट आई। जी दादा, क्यों नहीं। वो चुपचाप सोफे पर बैठ गया और उसके वालिद साहब ने जिक्र किया था कि आरजू शाहजमान अंकल की बेटी है। खाना खुशगवार माहौल में खाया गया। आरजू बिल्कुल चुप थी और हान की नजरें बार बार उसका तवाफ कर रही थी कि शायद जो वो कुछ कहे, पर ऐसा ना हो सका। थोड़ी देर बाद वो लोग अपने घर वापस लौट गए। शाम ढल चुकी थी। किचन में मक्खन की खुशबू फैली हुई थी। डाइनिंग टेबल पर बैठकर बाबा जान के साथ वो बातें करते, उसकी नजर सामने मेज पर रखे बॉक्स पर गई, जिस पर सुनहरी रिबन बंधी हुई थी और साथ एक छोटा सा रेड कलर का कार्ड था। उसे फौरन से उठाकर पढ़ा। ये मंगनी की दावत का कार्ड था जो आरजू फातिमा की तरफ से दिया गया था। और हान का दिल एक लम्हे को थम सा गया। मंगनी? जो बुड़बुड़ाया। कार्ड को उंगलियों पर पकड़े वो बाबा के पास गया। बाबा, ये कार्ड? बाबा ने चाय का घूंट लेते मुस्कुराते उसे देखा। हाँ बेटा, आरजू अपनी मंगनी की दावत देने आई थी। बड़ी अच्छी बच्ची है। और हान ने कार्ड पर नजरें खाड़ दी और हान के चेहरे पर संजीदगी छा गई। उसे एहसास हुआ कि आरजू ने झूठ नहीं बल्कि डाल बनाई थी ताकि उसके बाबा उस पर गुस्सा ना करें। उसने अपनी मंगनी का बहाना बनाकर उसकी इज्जत बचा ली थी। बेटा, तुम्हें पता है, मैं कल बहुत नाराज होने वाला था। सोचा था कि पूछूंगा तुमसे कि तुमने इतनी मुख्ती लड़की को क्यों निकाला, लेकिन जब पता चला कि वो खुद जा रही है तो मैंने कुछ कहा ही नहीं। और हान के लोगों पर एक तलक सी मुस्कुराहट आई। ओह, तो वाकई बहुत समझदार निकली बाबा। उसके दिल में अजीब सा बोझ उतर गया। किचन में अपनी आरजू के बनाए केक की खुशबू थी, मगर उस खुशबू में एक छुपा हुआ राज था जिसने अरहान के गुरूर को मीठे अंदाज में शिकस्त दे दी थी। सुबह का वक्त था। अरहान अभी ऑफिस की तैयारी में मसरूफ था। सुबह शर्ट के बटन लगाते हुए मोबाइल पर वो मीटिंग की फाइल देख रहा था कि पीछे से बाबा की आवाज आई। अरहान बेटा, आज शाम जल्दी आ जाना। और हान ने नजरें उठाए बगैर कहा, क्यों बाबा, कोई खास बात? सिराज इंसारी मुस्कुराकर अखबार तय करते हुए उसकी तरफ देखकर बोले, हाँ बहुत खास। शाहजहान साहब आए हैं बैरून मुल्क से, आरजू की खुशी में शामिल होने के लिए। पुराना ताल्लुक है, इनकार नहीं हो सकता। पूरा खानदान होगा, तुम्हें मेरे साथ चलना होगा। उन्होंने साफ इनकार कर दिया। बाबा, क्लाइंट मीटिंग है, मैं नहीं जा सकूंगा। सिराज इंसारी ने चश्मा उतारकर मेज पर रखा और गहरी नजर से बेटे को देखा। क्लाइंट कल भी मिल सकता है, तुम अपने पुराने दोस्त की खुशी हर रोज नहीं देखी जाती। और मैं नहीं चाहता क्या शाहजमान ये समझे कि इंसारी फैमिली बदल गई है। बाबा, मैं वहां जाकर क्या करूंगा? वो बेजार हुआ। मुझे इस तरह के फंक्शंस में जाना पसंद ही नहीं है। वैसे भी अजनबी लोगों में क्या मजा। माँ बाप संजीदगी से उसे देखने लगे। अजनबी नहीं बेटा, अपने लोग हैं। और हान ने चुप रहकर खुद को कंट्रोल किया। ठीक है, ऑफिस से जल्दी निकलने की कोशिश करूंगा। बाबा मुस्कुरा दिए। कोशिश नहीं, यकीन दहानी चाहिए। शाहजमान के सामने हमारी इज्जत है। मैं चाहता हूँ कि मेरा बेटा मेरे साथ हो। और हान ने सर झुकाकर रजामंदी जाहिर कर दी। जी, जैसे आप कहें। बाबा उठकर बाहर चले गए और हान आईने के सामने खड़ा, हल्की मुस्कुराहट लबों पर आई। अजीब दिन होगा आज का। वो बुड़बुड़ाते हुए बाहर निकल गया। शाम के 6 बजे जब वो शाहजमान हाउस पहुंचा तो गेट पर ही कारों की कतार लगी हुई थी। अंदर दाखिल हुआ तो हर चीज मुस्कुराता नजर आ रही थी। मंगनी की तकरीब घर में ही रखी गई थी। अभी वो अंदर दाखिल हुआ था, आपी, कि अचानक एक छोटा सा बच्चा भागता हुआ है और उसके हाथ में मौजूद ग्लास सीधा और हान के सफेद शर्ट पर गिर गया। ओह माय गॉड! उसे गुस्सा आ गया। आरजू की अम्मी फौरन उसके पास आई। बेटा, ऊपर जाकर साफ कर लो। और हान ने बनाई चढ़ाई। और ऊपर किस तरफ? वो पूछने लगा। लेकिन रिजक की अम्मी आगे बढ़ गई और बादल खास्ता ऊपर उसे चला गया। सीढ़ियों पर कदम रखते नीचे से कहकों की आवाजें गूंज रही थी।
لڑکے والے آ گئے تھے۔ وہ رک سا گیا۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی، لیکن کیوں وہ خود نہیں جانتا تھا۔ وہ اپنے اندازے سے سامنے والے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ دروازہ آدھا کھلا تھا، کمرے میں مدھم روشنی تھی اور سامنے آئینے کے پاس آرزو کھڑی تھی، ہلکی گلابی فراک میں، بالوں میں موتیے کے پھول اور کانوں میں چھوٹے جھمکے پہنے۔ وہ بے حد پیاری لگ رہی تھی۔ وہ کچھ ڈھونڈنے میں مصروف تھا، اور ہان کے قدم جیسے زمین پر پیوست ہو گئے۔ کیا واقعی یہ وہی ہے جو آفس میں ہر وقت بولتی رہتی تھی؟ اس نے سوچا۔ اسی لمحے آرزو پلٹی اور تیز رفتاری سے آگے بڑھتے اس سے بری طرح سے ٹکرا گئی۔ وہ گڑبڑا گئی، نظریں اٹھا کر دیکھا تو سامنے اورہان کرا تھا۔ آپ؟ اورہان نے ہلکی سی مسکراہٹ دبائی۔ جی، میں اپنے کپڑے صاف کرنے آیا تھا، بس آپ پیاری لگ رہی ہے۔ اورہان سینے پر بازو لپیٹ کر مسکرایا۔ آرزو نے حیرت سے بھویں اچکائی۔ اتنی حسرت سے کیوں کہہ رہے ہیں سر؟ ویسے ایک بات کہوں؟ اورہان نے دلچسپی سے دیکھا۔ کیا؟ اس سے پوچھا۔ آپ بھی فیئر اینڈ لولی لگا لیا کریں، سر چہرہ تھوڑا چمک جائے تو شادی جلدی ہو جائے۔ اورہان کے چہرے پر خفگی چھا گئی۔ اب ہوش میں تو ہے؟ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ آپ کو کچھ لحاظ نہیں ہے؟ آج آپ کی منگنی کا دن ہے اور آرزو نے شانے چکائے اور اس کی بات کاٹی۔ اسی لیے تو خوش ہوں، آج چھٹی ہے آپ کی بد مزاجی سے، پلیز آپ جائیں یہاں سے، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ غصے سے بولا تو آرزو ہنس پڑی۔ اگر آپ نہیں لے سکتے تو کوئی بات نہیں، میں آپ کو گفٹ کر دوں گی، لیکن آپ غصہ نہ ہو، کیا پتا آپ کی شادی ہو جائے تو چہرے پر باہر کھل جائے۔ اس نے بیچتے اور مٹھیاں بیچی۔ آرزو گیٹ آؤٹ۔ سوری سر، لیکن یاد رکھیں آفس نہیں میرا روم ہے، اور اگر برا لگ رہا ہے تو نیچے راستہ موجود ہے۔ اور آرزو کے خون بھیگ گئے۔ آپ بدتمیزی سے بڑھ کر ضدی بھی ہے۔ تھینک یو سر، آرزو نے ہنس کر جواب دیا، پھر آئینے میں خود کو دیکھا۔ اب تو آپ مجھے یاد کریں گے نا اپنی آفس کی خاموشی میں؟ اپنے دوپٹہ ٹھیک کرتے سہیلیوں کی آمد پر اس کے ساتھ وہ نیچے چلی آئی تھی، اور دروازہ دھڑام سے بند کر کے وہ باہر نکل گئی۔ اورہان کے چہرے پر عجیب سا خالی پر اتر آیا۔ کمرے میں اس کی خوشبو رہ گئی تھی، جیسے کسی نے شوخ رنگوں کا لمس چھوڑ دیا ہو۔ وہ نیچے پہنچا تو تقریب شروع ہو چکی تھی۔ آرزو سامنے کرسی پر بیٹھی تھی، گلابی لباس میں مسکراتی اور بالکل گڑیا لگ رہی تھی، اور اس کے چہرے پر ایک الوہی خوشی تھی۔ لوگ مبارکباد دے رہے تھے، کوئی تصویریں کھینچ رہا تھا، کوئی دعائیں دے رہا تھا۔ اور ہانی کونے میں جا کر کھڑا ہوا۔ تبھی رمشا نے پاس آ کر اس سے کہا، سر آپ بھی مبارک دے دے، آپ کے سابقہ امپلائی ہیں۔ سابقہ؟ وہ لفظ اس کے منہ میں چپ گیا۔ اس کی نظر آرزو پر تھی۔ وہ سب سے ہنس بول رہی تھی جیسے دنیا کی فکر ہی نہ ہو۔ کتنی آسانی سے چلی گئی آفس سے، اور شاید میری زندگی سے بھی۔ وہ بڑبڑایا اور پھر اپنی اس بات پر وہ خود ہی حیران ہو گیا تھا۔ صبح کے 9 بجے کا وقت تھا۔ اورہان آفس میں بیٹھا اپنے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر نظریں جمائے ہوئے بیٹھا تھا، مگر ذہن کہیں اور ہی تھا۔ رپورٹس، چارٹس، ای میل، سب کچھ دھندلا سا لگ رہا تھا۔ کافی کا کپ ہاتھ میں تھا مگر وہ ٹھنڈی ہو گئی تھی۔ تبھی اچانک اس کے فون کی بیپ نے خاموشی توڑی۔ نوٹیفیکیشن کھولا تو آرزو نے اسے پیک کیا ہوا تھا۔ منگنی کی تصویر کا پورا البم تھا۔ اورہان دل جیسے ایک لمحے کو رک گیا۔ انگوٹھا خود بخود اسکرین پر چلنے لگا۔ پہلی تصویر میں آرزو گلابی جوڑے میں کھڑی تھی، بال کھلے تھے اور آنکھوں میں گہری چمک تھی، اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کیپشن لکھا تھا، نئی زندگی نئے فیصلے۔ اورہان کی آنکھیں چندے آگے، پھر دوسری تصویر سامنے آئی۔ اسٹیج پر وہ اپنے منگیتر سے انگوٹھی پہنتے ہوئے، وہ ہنسی کے جھرمٹ میں گھڑی ہوئی تھی۔ اورہان کے لبوں پر بیچ کر ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھری، مگر اگلے لمحے دل بھاری ہو گیا۔ یہ سب مجھے چرانے کے لیے کر رہی ہے نا آرزو؟ اس نے خود سے کہا، مگر دل نے فوراً جواب دیا، یہ شاید وہ خود صرف خوش ہے میرے بغیر۔ وہ کرسی سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ ذہن میں وہ تمام لمحے آنے لگے۔ لفٹ والا سین جب اس نے اس کھڑوس کہا تھا، مرا ہوا جوا جب تراز میں رکھا گیا تھا اور اس نے اسے کمرے میں بلا کر ڈھانٹا تھا، استعفیٰ والا فنی نوٹ، اور پھر کل کی منگنی کی شام۔ اسے وہ بات یاد آئی جب آرزو نے کہا تھا کہ آفس میں اب خاموشی گہری ہو جائے گی، کہ آپ مجھے یاد کریں گے۔ اور باقی آج آفس غیر معمولی خاموش سا تھا۔ کافی مشین کی آواز، فائلوں کی کھڑکھڑاہٹ، سب کچھ بے معنی سا تھا۔ اس کے دل کے اندر عجیب سا اضطراب تھا۔ میں کیوں دیکھ رہا ہوں یہ تصویریں بار بار؟ اسے سر جھٹک کر فون میز پر رکھ دیا، مگر ایک پل بعد پھر اٹھا لیا۔ اس کی نظریں آرزو کی آنکھوں پر رک گئی۔ وہ چمکتی ہوئی آنکھیں جیسے کچھ کہہ رہی تھی، میں تمہیں دکھانا چاہتی ہوں کہ میں خوش ہوں تمہارے بغیر بھی۔ اور ہن نے گہری سانس لی، لیپ ٹاپ بند کیا۔ کاش تم اتنی آسان نہ ہوتی آرزو فاطمہ۔ وہ بڑبڑایا،
لیکن لگتا ہے مجھے فیئر اینڈ لولی لگانی ہی پڑے گی تاکہ مجھے تمہاری یادوں کا گہرا رنگ مانت پڑ جائے۔ وہ کھڑکی کے پاس آ کر رک گیا۔ باہر دھوپ تھی مگر اس کے دل میں ایک ہلکا سا سایہ اتر آیا تھا۔ پہلی بار ارحان انصاری کو محسوس ہوا کہ شاید کوئی شوخ سی لڑکی اپنی مسکراہٹوں کے ساتھ اس کی خوشیوں کی مکین بن گئی ہے۔ 2 ہفتے بعد ایئرپورٹ کے گیٹ سے نکلتے ارحان کے قدم بوجھل تھے، ہاتھ میں بریف کیس تھامے ہوئے تھا، چہرے پر تھکن تھی، دل میں عجیب سا سکون۔ بالآخر کام ختم ہوا، اب تھوڑا چین ملے گا، اس نے خود سے کہا، لیکن غلطی پر تھا وہ۔ آرام کرنے کی بعد وہ جیسے ہی آفس پہنچا، ریمشا تیزی سے اندر آیا۔ سر، خوش آمدید۔ تھینک یو ریمشا، کوئی خاص اپڈیٹ؟ وہ میز پر کاغذات رکھ رہی تھی، تبھی ایک رنگین لفافہ اس کی طرف پڑا۔ یہ کارڈ آپ کے لیے آیا ہے، آرزو فاطمہ کی طرف سے۔ ارحان نے چونک کر لفافہ اٹھا لیا۔ آرزو؟ دل کی دھڑکن اچانک تیز ہوئی۔ کارڈ کھلا تو نازک سا ریبن بندھا تھا اور اوپر سنہری حروف میں دل دہلا دینے والا جملہ لکھا تھا، دعوت نکاح آرزو شیراز۔ 2 دن بعد تاریخ رقم تھی۔ لمحے کے لیے فضا میں جیسے ساکت ہو گئے اور ارحان کی نظریں اس پر جم گئی۔ ابھی تو منگنی ہوئی تھی، اس کے لبوں سے بھیگتا نکلا، اتنی جلدی نکاح؟ رمشا نے آہستہ سے اسے دیکھا۔ جی سر، شیراز صاحب کو صبر نہیں تھا شاید، اس لیے آرزو اگلے ہفتے بیرون ملک جا رہی ہے۔ ایک ہلکی سی خاموشی چھا گئی۔ ارحان نے کارڈ میز پر رکھا مگر نظریں ہٹ نہ سکی۔ لفافے سے آرزو کی مسکراہٹ جیسے جھلک رہی تھی، وہی شوق، بے پرواہ اور زندگی سے بھری لڑکی اب کسی اور کی ہو رہی تھی۔ تو واقعی چلی جائے گی؟ یہ سوچتے ہی دل میں ایک انجانی سی کسک اٹھی۔ رمشا کچھ کہنے لگی مگر ارحان نے ہاتھ سے اشارہ کیا، بس تم جاؤ۔ دروازہ بند ہوا اور اس نے آہستہ سے کارڈ اٹھایا۔ انگلیاں کپ کپا رہی تھی، اس کے لبوں سے مدھم سا جملہ ابھرا اور وہ خود بھی ساکت ہو گیا۔ کاش میں نے تمہیں روک لیا ہوتا آرزو، وہ بڑبڑایا تھا۔ آخر یہ طرف محبت جان لیوا تھا۔ ریسٹورنٹ کی روشنیاں مدھم پڑنے لگی تھی تو ارحان نے دل میں عجیب سی گونج پھیل گئی تھی۔ وہ کارنر ٹیبل پر بیٹھا اپنے کالیگ سے درمیان موجود تھا۔ ایک آفیشل ڈنر تھا مگر نگاہیں بار بار دروازے کی سمت جا رہی تھی اور پھر جیسے کسی نے دل کے عین بیچ پر چوٹ ماری، وہ دشمن جان اندر داخل ہوئی۔ اس نے گہرے نیلے رنگ کا لباس پہنا تھا، کانوں میں جھولتی چاندی کی بالیاں تھیں اور آنکھوں میں بے تحاشا چمک تھی، مگر آج اس کے ساتھ کوئی اور تھا۔ شیراز اس کا منگیتر، اس کا ہونے والا شوہر۔ شیراز نے اس کا ہاتھ تھام رکھا تھا، وہ ہنسی جو ارحان نے کبھی اپنے لیے نہیں چاہی تھی، آج وہ کسی اور کے لیے لاج لے جا رہی تھی۔ سر، آرڈر کنفرم کر دوں؟ ویٹر کی آواز پر وہ چونکا، سر ہلایا اور گلاس ہاتھ میں اٹھا لیا مگر پانی پر جیسے آگ بن گیا تھا، گلے سے نیچے نہیں اتر رہا تھا۔ وہ چاہتا تھا نگاہیں پھیلے مگر دل کہاں ماننے والا تھا۔ آرزو کی ہنسی، اس کی چال، سب کچھ ایک لمحے میں جیسے ماضی کے سارے دروازے کھول گئی۔ اور ارحان نے نظر بچانے کی کوشش کی مگر تبھی آرزو کی نگاہ اس پر جا ٹھہری۔ چند لمحے لگے تھے، 2 آنکھوں بس ایک دوسرے کو دیکھتی رہی، نہ کوئی مسکراہٹ ابھری اور پھر آرزو نے نگاہیں پھیری جیسے وہ وجود اس کے لیے بے معنی ہو گیا۔ یہ نظر اندازی، یہ خاموش انکار، سب کچھ اس کے دل کو کاٹ گیا۔ اور ارحان نے چپ چاپ میٹنگ ختم کی، کرسی دھکیلی اور اٹھ گیا۔ دل میں عجیب سا بوجھ لیے وہ اندر آیا۔ سرد ہوا چہرے سے ٹکرائی مگر اندر کی آگ کو ٹھنڈا نہ کر سکی تھی۔ وہ گاڑی میں بیٹھا تو ہاتھ کانپ رہے تھے، شہر کی روشنیاں دھندلا رہی تھی مگر اس کے ذہن میں آرزو کا چہرہ بار بار ابھر رہا تھا۔ کیوں اتنا برا لگ رہا ہے؟ اس نے خود سے سوال کیا۔ وہ خوش ہے تو مجھے خوش ہونا چاہیے مگر کیوں نہیں ہو پا رہا؟ کیوں مجھے یہ سب قبول نہیں؟ دل کے اندر کچھ ٹوٹ رہا، شاید اس کا غرور۔ وہ سڑکوں پر بے مقصد گاڑی دوڑاتا رہا۔ بارش کی ہلکی بوندیں ونڈو اسکرین پر پڑنے لگی اور ارحان نے رفتار کم نہیں کی، جیسے خود سے بھاگنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اسی لمحے سڑک کے کنارے ایک سایہ دوڑتا نظر آیا۔ ایک لڑکی نے نیلے رنگ کا لباس پہنا تھا، خوف سے بھاگتی ہوئی پاس آئی۔ ارحان نے بریک دبایا مگر گاڑی پھسل گئی اور لمحہ بھر میں وہ وجود گاڑی کے سامنے آ گرا۔ یا اللہ! وہ جھٹ سے باہر نکلا، دل جیسے بند ہونے لگا۔ زمین پر بے ہوش پڑی لڑکی کا چہرہ جب اس نے دیکھا تو قدم لوٹ کھڑا گئے۔ آرزو! وہ چلایا، چہرے پر خراشے، دوپٹہ کیچڑ میں لت پت تھا، سانس مدم تھی۔ آرزو! اسے جلدی سے اس کا سر پانی گود میں رکھا مگر وہ بالکل بے جان تھی۔ دور کہیں ایک کار کھڑی تھی، دروازہ کھلا اور اندر کسی کے ہونے کا احساس تھا۔ وہ اچانک کسی کے قدموں کی چاپ واپسی کی راہ پر لینے لگی۔ ارحان نے چونک کر پیچھے دیکھا مگر وہ سایہ فوراً غائب ہو گیا۔ اس نے آرزو کو بازو میں اٹھایا، گاڑی کی پیچھے سیٹ پر لٹا اور اسپتال کی سمت دوڑ لگا دی۔ ایمرجنسی کے باہر سفید روشنی کے نیچے وہ دیوار سے لگا کھڑا تھا۔ ڈاکٹر اندر تھے، نرسیں تیزی سے آ جا رہی تھی۔
بارش تیز ہو گئی تھی مگر اس کا دل اس سے بھی زیادہ طوفانی ہو چکا تھا۔ اب ان کے کیا لگتے ہیں؟ ڈاکٹر کے سوال پر تھم گیا۔ کیا کہتا؟ دوست نہیں دشمن؟ شاید کچھ نہیں مگر سب کچھ بھی تو تھا۔ میں نہیں جانتا، بس اتنا ہی کہہ سکا۔ ڈاکٹر نے سر ہلا دیا۔ خوش قسمتی سے زیادہ چوٹیں نہیں آئی، صدمہ شاید زیادہ ہے، شاید خوف کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی تھی۔ ارحان نے لمبی سانس لی۔ کچھ دیر بعد جب وہ ہوش میں آئی تو نرس نے دروازے سے جھانک کر اسے دیکھا۔ پیشنٹ ہوش میں ہے، مل لیجیے۔ ارحان آہستہ سے اندر آیا۔ آرزو کی آنکھوں کے گرد گہرے ہلکے تھے مگر جیسے وہ کچھ کہنا چاہ رہی تھی۔ آپ؟ اسے ہلکی آواز میں کہا۔ آپ یہاں؟ ارحان نے کرسی کھینچی، پاس بیٹھ گیا۔ تمہیں سڑک پر دیکھا تھا، مجھے لگا۔ الفاظ اس کے گلے میں اٹک گئے۔ آرزو نے پلکیں جھکا لی۔ ارحان نے کچھ نہیں پوچھا، وہ جان گیا تھا کہ کچھ باتیں لفظوں میں نہیں کہی جاتی۔ چند لمحوں تک خاموشی چھائی رہی، پھر آرزو نے آہستہ سے اسے دیکھا۔ مجھے گھر جانا ہے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ تم رو کیوں رہی ہو؟ کیا ہوا ہے؟ وہ آگے بڑھا تو آرزو نے اس کا ہاتھ تھام لیا، پھر جھک کر اس کے ہاتھ پر اپنا سر رکھتے ہوئے زاروں کی طرح رو پڑی تھی۔ شراز نے میری عزت پر حملہ کرنا چاہا۔ تو میرا ہونے والا شوہر تھا نا، میرا پاسبان، میرا محافظ، وہ ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ اور ہان جیسے اپنی جگہ جم سا گیا۔ کیا کیا کہا تم نے؟ اسے اپنی سماعتوں پر یقین نہ آیا۔ آرزو نے فوراً سے خود کو سنبھالا، سر اٹھایا اور اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ اس کا نرم لمس، گرم لمس ارحان کے وجود سے دور ہوا تو وہ بھی سنبھل کر سیدھا آرزو ہوا اور آرزو نے فوراً سے اسے اپنے آنسو صاف کیے۔ کچھ نہیں ہوا، مجھے گھر جانا ہے۔ وہ مسلسل رو رہی تھی۔ ارحان نے مزید کچھ نہ پوچھا، پاس رکھا پانی کا گلاس اٹھا کر اسے دیا، اپنے ہاتھ کے انگوٹھے سے اس کے آنسو صاف کیے۔ اٹس اوکے، میں ہوں تمہارے ساتھ، تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی تمہیں کچھ نہیں کہے گا، نہ کوئی تمہارا کچھ بگاڑ سکتا ہے۔ ارحان نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے اسے تسلی دی تو وہ دھیرے سے مسکرا دی۔ چلو اب چلتے ہیں۔ ارحان نے ہاتھ بڑھایا تو اس نے اپنے ہی سہارے سے اسے آگے بڑھنے کی کوشش کی تو ہلکا سا مسکرا دیا۔ پوری رات ہاسپٹل میں گزر گئی تھی، گھر والے کیا سوچیں گے؟ وہ ڈر رہی تھی۔ میں ہوں نا، ریلیکس۔ گاڑی میں بیٹھتے اس نے ارحان سے سوال کیا تو اسے تسلی دینے لگا۔ گاڑی کھل کے دروازے پر رکی۔ آرزو نے آنکھوں میں آنسو لیے ایک بار پھر سے اسے دیکھا۔ یہ سب کیا سوچیں گے؟ ارحان نے آنکھوں ہی آنکھوں میں سے اشارہ کیا۔ تم ریلیکس ہو جاؤ، بس باقی میرا کام ہے۔ وہ آج پہلی بار سے اتنا نرم دل دکھائی دے رہا تھا۔ شاید اس نے ارحان کو سمجھنے میں غلطی کی تھی۔ وہ کھڑوس تو تھا لیکن نرم دل کھڑوس تھا، ہر کسی کے سامنے اپنی یہ خصوصیت ظاہر نہیں کرتا تھا، اور آج آرزو پر اس کی یہ خاصیت بھی ظاہر ہو گئی تھی۔ وہ جھکے ہوئے سر کے ساتھ گھر میں داخل ہوئی تو سب حیران پریشان تھے۔ کیسی ہو بیٹا؟ وہ دوڑ کر اپنی امی کے گلے لگی اور رونے لگی۔ ارحان نے میں فون کر کے بتا دیا تھا، ہم تو پریشان ہو گئے تھے، اس نے کہا، اور میں نے خود لے آؤں گا۔ میرا دل تو مانو ڈوب سا گیا۔ ارحان آگے بڑھا۔ آنٹی وہ اس وقت صدمے میں ہے، آپ اسے تھوڑا وقت دیں۔ یہ سن کر آرزو ان سے الگ ہو کر منہ پر ہاتھ رکھتے روتے اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ میرا دل بیٹھا جا رہا ہے ارحان، بیٹا بتاؤ نا کہ ہوا کیا ہے؟ یہ سن کر ارحان دھیرے دھیرے چلتا ہوا صوفے کے پاس بیٹھا اور نگاہیں اٹھا کر ان سب کو دیکھا۔ سب لوگ اسی کے بولنے کے منتظر تھے۔ دراصل یہ اچھی بات تو نہیں لیکن سچا نا آپ سب کا حق ہے، اس لیے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ آرزو کی حالت اس کے منگیتر شراز کی وجہ سے ہے۔ وہاں موجود تمام لوگوں کو سانپ سونگ گیا تھا، میں چھوڑوں گا نہیں اسے۔ شاہ زمان صاحب کھڑے ہوئے تھے اور ارحان نے انہیں تسلی دی۔ انکل یہ وقت جذبات کا نہیں ہے، اب بے شک شراز کو یہاں بلا کر اس سے پوچھے کہ آخر اس نے ایسا کیوں کیا، معاملے کو سلجھانے کی کوشش کیجیے۔ شاہ زمان صاحب ارحان کی دور اندیشی کے قائل ہو گئے تھے۔ انہوں نے کال کی، شراز کے ماں باپ کو کال کر کے بلوایا تو آرزو سوجی آنکھوں کے ساتھ وہاں سب کے سامنے سر جھکا کر بیٹھی تھی، اور جان بھی موجود تھا۔ آپ کو اندازہ ہے آپ کے بیٹے نے کیا کیا؟ اس کی عزت پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی، جبکہ ابھی 2 دن میں اس کی دلہن بننے والی تھی۔ اس بات کو آپ جسٹیفائی کر سکتی ہیں؟ آرزو کے والد صاحب کی آواز بلند ہوئی تو شراز کے ماں باپ نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ شراز بھی وہاں موجود تھا جو کسی سے نظریں ملانے کے قابل نہیں تھا۔ یہ سب تو ہوتا رہتا ہے، اس میں اتنا بڑا ایشو بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کی بیٹی کتنی پارسا ہے، اگر یہ اتنی پارسا نہ ہوتی نام بیچتے اسے اپنے منگیتر کے ساتھ۔ یہ سن کر شاہ زمان صاحب کا خون کھول اٹھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتے آرزو کھڑی ہو گئی، اس نے انگلی اٹھا کر شراز کی طرف دیکھا۔ مجھے تم سے کوئی تعلق رکھنا بھی نہیں ہے۔ جو شخص اپنی ہونے والی بیوی کی عزت کا محافظ نہ ہو وہ بعد میں اس کا محافظ کیسے بن سکتا ہے؟
माना कि बेशक मियाँ बीवी लिबास है, लेकिन उससे पहले कोई रिश्ता कायम करना बहुत बड़ा गुनाह है और तुम इस गुनाह के मुर्तकिब हो। मैं तुमसे क्या रिश्ता जोड़ूंगी, मैं तो तुम्हें अपनी जिंदगी से बेदखल करने के लिए तैयार हूँ। उठाओ अपना सामान और निकलो यहाँ से। मैं तुम जैसे शख्स के साथ शादी नहीं करना चाहती। आरजू रोते हुए बहते आंसू के साथ शराज को उसकी हकीकत दिखा गई थी। क्या कर रही है आरजू, ये जज्बात से काम लेने का वक्त नहीं है। आरजू की वालदा ने आगे बढ़कर उसे संभालने की कोशिश की, लेकिन तब तक शराज के माँ बाप उठकर जा चुके थे और मंगनी की अंगूठी वापस कर दी थी। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? तुम्हारी 2 दिन बाद शादी थी और तुमने अपनी शादी तोड़ दी। उसकी वालदा का बस नहीं चल रहा था कि उसे थप्पड़ लगा दे। जो मामला बैठकर सुलझने का था उसने बिगाड़ दिया था। पूरे खानदान में ये बात फैल गई थी। सब लोग क्या कहेंगे, थू थू करेंगे हम पर। तुम शराज को माफ कर देती बेटा। ये सुनकर आरज़ू बिलक बिलक कर रो पड़ी थी। अब कौन आएगा उसे ब्याहने। जिसकी शादी टूटने की खबर पूरे खानदान में फैल जाए तो फिर दोबारा उसकी शादी नहीं हो पाती। उसकी वालदा उसके गम को सीने से लगा ले गई थी और बुलंद आवाज में चीखते हुए उसे बताने लगी कि उसने अपनी जिंदगी खुद अपने हाथों बिगाड़ ली है। दादा जान भी उदास थे। शाहजमान साहब गुस्से में यहाँ से वहां टहल रहे थे और आरज़ू एकदम चुप फर्श को घूर रही थी। तभी रहान खड़ा हुआ। आंटी, मैं करूंगा आरज़ू से शादी। ये सुनकर जहां तमाम लोग ठहर के वहीं आरज़ू ने निगाह उठाकर रहान की तरफ देखा था, जो खाली खाली निगाहों से उसे देख रहा था। बेटा, ये क्या कह रहे हो तुम। आरज़ू की वालदा को यकीन ना है कि ये सच में हो सकता है। मेरा बेटा बिल्कुल ठीक कह रहा है और मुझे अपने बेटे पर फख्र है कि उसने एक ऐसे वक्त में आरज़ू को सहारा देने की कोशिश की है जब उसके अपने भी पीछे हट रहे थे। दरवाजे में खड़े सिराज अंसारी ने ये कहकर अपनी बाहें फैलाई थी। आरज़ू से अपने आंसू को जब्त किए हुए थे। उन्हें देखकर वो बिलक बिलक कर रो पड़ी और दौड़कर उनके सीने से लग गई। अंकल, अंकल, मुझे आपकी बेहद जरूरत थी। रिश्ता तोड़कर मुझे लगा मैंने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया। मेरे घर वाले इस बात पे बिल्कुल ना एग्री थे। सिराज साहब ने उसके आंसू साफ किए। तुम्हें सर झुकाने की कोई जरूरत नहीं है। मुझे पता है तुम्हारा किरदार साफ है और तुम्हारी नीयत साफ है। तुम्हारी जैसी बेटी तो किस्मत वालों को नसीब होती है और मुझे इस बात की खुशी है कि मेरे घर का आंगन भी तुम्हारी हंसी से गूंजेगा और मेरे घर को रौनक बख्शेगा। आरजू की पलकें धीरे से झुक गई। उसने कनखियों से और हान की तरफ देखा था, जो सीने पर बाजू लपेटकर सर झुकाए संजीदा खड़ा नजर आ रहा था। 2 दिन बाद शादी का दिन मुकर्रर था, लेकिन आरजू के अंदर बेचैनी हद से सवा थी। वो अपने कमरे में टहल रही थी। रात के 10 बज रहे थे और हान से उसकी इस हवाले से बात ना हुई थी। वो पूछना चाहती थी कि कहीं वो उससे जबरदस्ती तो नहीं शादी कर रहा, कि उस पर तरस तो नहीं खा रहा। ये सब कुछ उसके लिए बेपनाह हैरानी का बायस था। भले आखिर वो दिन भी आन पहुंचा जो उस सिर्फ कामदार जोड़े में सुनहरी दुपट्टा सर पर सजाए अपने आंगन में बैठी अपनी होने वाली मजाजी खुदा का इंतजार कर रही थी। तभी उसे बैरूनी दरवाजे से बारात आती आई का शोर सुनाई दिया और हान सिराज अंसारी के हमरा चलता अंदर दाखिल हुआ। एक लम्हे के लिए आरज़ू की सांसें जैसे रुक सी गई। उसने बेख्तियार अपने धड़कते हुए दिल को थामा और निगाहें झुका ली। घूंघट के पार से वो रहान की खामोश निगाहों को बखूबी देख सकती थी। वो धीरे धीरे चलता उसके बराबर में आकर बैठ गया। मौलवी साहब ने इजाब व कबूल के लिए उन दोनों से रजामंदी पूछी तो दोनों ने इंतहाई आहिस्तगी के साथ 3 बार कबूल है कर के कहकर एक दूसरे को अपनी जिंदगी में कबूल किया था। आरजू के लिए सब कुछ गैर मुतवक्का था और अरहान, उसकी तो जैसे दुनिया ही बदल गई थी। रुखसती का शोर मच उठा तो आरजू का दिल चाह के दहाड़े मार मार कर रहा है। शिराज के साथ उसकी अंडरस्टैंडिंग थी, लेकिन उसके बावजूद भी उसने उसके दामन को दागदार करने की कोशिश की थी। और अरहान के साथ तो अंडरस्टैंडिंग नाम की कोई चीज ही ना थी। वो दोनों एक दूसरे के साथ जन्मों के भीड़ की तरह लड़ते रहते थे और अब एक दूसरे के मियाँ बीवी बनकर जिंदगी गुजारने के लिए तैयार थे। आरजू का दिल खौफ से धड़क रहा था और हान के चेहरे पर किसी किस्म का कोई तासुर नहीं था। वो बहते आंसू के साथ अपने घर को अलविदा कहकर अरहान के हमरा उसके घर आ गई थी। कमरे के बीचों बीच बैठी वो उसका इंतजार कर रही थी और थक चुकी थी। गली ने जब 2 बजाए तो उसका इंतजार जवाब दे गया और अपने अरूसी लिबास में बैठ के पुष्ट से टेक लगाए वही सो गई। थोड़ी देर बाद उसे कमरे में आहट का एहसास हुआ तो एक झटके से सीधी होकर बैठी और हान ने इसका ये बिखलाया हुआ अंदाज भरपूर अंदाज में देखा और अपना निचला होंठ दांतों तले दबाकर अपना हंसी को रोकने की कोशिश की। वो धीरे धीरे चलता हुआ उसके बराबर में बैठा, उसका घूंघट धीरे से उठाया तो आरजू की आंखों से आंसू बह निकले। मैं जानती हूँ कि शादी आपने मजबूरी में की है, मुझ पर दाग न लगे इसलिए।
آپ نے مجھے بچانے کی کوشش کی، میں جانتی ہوں آپ خوش نہیں ہیں، اس لیے اگر آپ کو لگے کہ آپ میرے ساتھ قدم سے قدم ملا کر نہیں چل سکتے تو پھر مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ وہ روانی میں اس کے بولنے سے پہلے ہی بول پڑی تھی، اگر پر آ کر پلکیں اٹھا کر اپنی بات مکمل کرنے کے بعد جب اس نے ارحان کی آنکھوں میں دیکھا تو اسے دیکھ کر وہ مسکرا رہا تھا۔ اگلے پل اس نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بڑھا اور دھیرے سے جھک کر اس کے ماتھے پر بوسہ دے کر اپنی محبت کا اظہار کیا۔ مس آرزو، آپ سے کس نے کہا کہ میں نے آپ سے مجبوری میں شادی کی ہے؟ ارحان کا محبت بھرا لہجہ سن کر آرزو کا دل زور سے دھڑکا اور اس نے پلکیں جھکا لی تھی۔ تو پھر آپ نے مجھ سے کیوں بات نہ کی؟ مجھے لگا آپ مجبور ہیں۔ ارحان نے کہا "شش" کہہ کر اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ بس اب وہ کچھ بھی نہیں، مجھے تو لگا تھا کہ میں مرنے لگا ہوں۔ تمہاری شادی کا کارڈ دیکھ کر مجھ پر انکشاف ہوا تھا کہ میں تمہیں اپنی آنکھوں کے سامنے کسی اور کا ہوتے نہیں دیکھ سکتا۔ آرزو نے یہ سن کر پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اب حیران کیا ہو رہی ہو؟ تمہارا یہ شوہر تمہارا عاشق نکلا، تمہیں تو خوش ہونا چاہیے۔ وہ ہنس پڑا تھا۔ آرزو نے پہلے حیرت سے اپنی آنکھیں پھیلائی اور ہنستے ہوئے اپنا سر جھکا لیا۔ تم سے لڑتے لڑتے کب تم میرے دل میں اتر گئی مجھے پتا ہی نہ چلا۔ ہوش تو تب آیا جب میں شراز کے ساتھ ریسٹورنٹ میں دیکھ کر میں دل نے مجھ سے کہا کہ تم نے زارا جیسا ہیرا کھو دیا۔ اس دن مجھے اپنی قسمت پر دکھ ہوا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میری قسمت میری آزمائش کر رہی ہے اور تم میری ہی جھولی میں آ گرو گی۔ آرزو نے شرماتی ہوئی نگاہیں اپنی نظر اس پر دکھا تھا اور پھر نگاہیں جھکا لی اور ارحان نے اس کے کان کے قریب جھک کر سرگوشی کی تھی۔ پہلی بار آرزو صاحبہ اتنی ڈری سے ہوئی شرمائی شرمائی نظر آ رہی ہے، کچھ کمی کمی لگ رہی ہے۔ اور لڑنے جھگڑنے والی آرزو کہاں گئی؟ ارحان کی اس طرح کہنے پر آرزو نے اس کے سینے پر مکوں کی برسات شروع کر دی۔ ارے ارے بس کر دی، کیا پہلی رات میں مجھے ختم کرنے کا ارادہ ہے؟ آرزو نے اس کے ہونٹوں پر اپنا ہاتھ رکھ دیا جسے ارحان نے بھی ساختہ چوم لیا۔ تمہارے جیسی زندگی بے حد مجھے ضرورت تھی، میں ہنسنا بھول چکا تھا، اپنی ذات کو ایک خول میں قید کر لیا تھا، لیکن تم نے میری ذات کے خول کو توڑ کر مجھ سے ایک نیا ارحان برآمد کیا۔ اب وہ تمہارے سامنے تمہیں محبت پاش نگاہوں سے دیکھ کر یہ سوچ رہا ہے کس پیارے سے دلہن کو اپنی محبت کی برسات میں بھگو کر سے یقین دلاؤں کہ میں اس سے کتنی محبت کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر ارحان نے ایک جھٹکے سے اسے کمر سے کھینچ کر خود کے قریب کیا اور اسے دیوانہ وار چومنے لگا تو آرزو کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس کا دل سینہ توڑ کر باہر آ جائے گا اور ارحان کی وارفردگی دیکھ کر وہ اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہو گئی تھی، جس نے شراز جیسا بدکردار شخص اس کی زندگی سے نکال کر ارحان جیسا ہیرا اس کی زندگی میں فٹ کر دیا تھا۔ اس کی محبت سے شرمسار ہو کر اس کے کندھے پر سر رکھے محبت سے مسکراتے اس کی محبت بڑی اداؤں کو اپنی زندگی میں خوش آمدید کہہ رہی تھی۔ اور یوں ارحان اور آرزو کا وہ مس میچ کپل جو ان دونوں نے کبھی سوچا نہ تھا اب ایک دوسرے کی نظر میں پرفیکٹ کپل بن چکا تھا۔